रोहित भैया ने हिल हिल कर खाला की पहले से दुखती रग मजीद दुखा दी थी और चोटें मार मार कर उसकी कटोरी सुर्ख कर दी थी। मैं अलमारी के पीछे से देख देख कर मजे ले रही थी। जब खाला मंजिल पे पहुंची तो रोहित भैया के ट्रक से नीचे उतर गई, लेकिन ट्रक तो अभी भी जूं का तू खड़ा हिल रहा था। उसका आगे वाला हिस्सा कटोरी की गर्मी से मजीद मोटा हो गया था। मैंने दिल में सोचा कि नेहा हाला, इस पे चढ़ना तुम्हारी हिम्मत है, मेरी तो जान निकल जाएगी। नेहा साइड पे होकर बैठ गई और गहरे गहरे सांस लेने लगी। तो भैया बोले कि अभी तो मैं 2 घंटे और चढ़ूंगा। हाला कानों को हाथ लगा के बोली कि सोचना भी मत, मेरी इतनी दुख रही है कि मैं तुमको बता भी नहीं सकती। अगर ज्यादा ही दिल कर रहा है तो शोभा को बुला लो। खाला की बात सुनकर मेरे जिस्म में सनसनाहट फैल गई। मेरा अपना दिल कर रहा था कि खाला की जगह मैं जल्दी से ट्रक पे बैठ जाऊं और फुल स्पीड से सफ़र शुरू कर दूं, लेकिन अभी मुझे इस काम की इजाज़त नहीं थी और मैं खाला के सामने आकर इसको शर्मिंदा करना भी नहीं चाहती थी। भैया को तो वैसे भी सब पता था कि मैं कमरे में छुपी उनका खेल देख रही हूँ। अब सूरत-ए-हाल ये थी कि भैया खाला को कह रहा था कि दोबारा ऊपर चढ़ो, लेकिन खाला मान नहीं रही थी और मुसलसल यही कह रही थी कि मुझे पहले ही दर्द हो रही है, मैं मज़ीद ट्रक पे नहीं चढ़ूंगी। तुम बहुत बुरे धक्के लगाते हो। लेकिन हाला को ये भी पता था कि रोहित भैया उनकी जान छोड़ने वाले नहीं हैं। वो बहुत ज़्यादा गर्म हुए बैठे थे। मुझे उस समय भैया पे बहुत प्यार आया और मेरा दिल किया कि सामने आकर अपने बेचैन भैया को खुद सुकून देना शुरू कर दूं, लेकिन मैं काफ़ी मजबूर थी। रोहित ने खाला से पूछा कि अगर तुम थोड़ी देर आराम करना चाहती हो तो लेट जाओ, जब तुम्हारी तबीयत थोड़ी संभल जाएगी तो मैं दोबारा शुरू हो जाऊंगा। खाला ने कहा कि हाँ ये सही रहेगा, लेकिन मैं अपने कमरे में चली जाती हूँ। रोहित भैया ने कहा ठीक है चली जाओ और थोड़ी टकोर वगैरह करके दोबारा आ जाना। खाला उठी और अपने कपड़े रोहित भैया के कमरे में ही छोड़कर अपने कमरे में चली गई। भैया ने उठकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और मुझे कहने लगे कि गुड़िया बाहर आ जाओ, फिलहाल नेहा हाला चली गई हैं। मैं अलमारी के पीछे से निकलकर बाहर आ गई। भैया का ट्रक अभी तक फुल मोशन में तैयार खड़ा था। मैं बार बार नज़र बचाकर उसे देखती और फिर आंखें चुरा लेती। भैया ने मुझे बाजू से पकड़ा और खींचकर अपने सीने से लगाकर बोले कि गुड़िया आज की क्लास में कुछ सीखने को मिला है क्या? मैंने कहा भैया मुझे कुछ खास समझ नहीं आई। ट्रक मेरे नीचे कश्ती से टकराने लगा तो मैं पीछे हटकर खड़ी हो गई। भैया बोले कि क्या बात है शोभा, तुमको मेरे पास आना अच्छा नहीं लग रहा क्या? मैंने कहा भैया ऐसी बात नहीं है, दिल तो मेरा भी बहुत करता है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। भैया बोले कि गुड़िया मेरे होते हुए कैसा डर? मैंने कहा भैया देखो ना, इसका अगला हिस्सा कैसे मोटा हुआ पड़ा है, जैसे मुझे निगल ही जाएगा। भैया बोले कि हाँ लेकिन घबराओ मत, तुम्हारी हाला अभी अभी तुम्हारे सामने इसी ट्रक पे चढ़कर बैठी हुई थी। मैंने कहा भैया वो तो ठीक है, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि मैं कहाँ ये सब कुछ कर सकती हूँ। मुझ में हाला जितनी हिम्मत नहीं है। आप उन्हीं को इस पे बिठाकर सैर करवाएं और मुझे जाने दें। मैं सच में अंदर से डर गई थी। भैया ने कहा कि अच्छा परेशान मत हो, बस चुपचाप अलमारी के पीछे से तमाशा देखो, इतना कुछ तो कर सकती हो ना? मैंने कहा कि बिल्कुल भैया, देखने में तो कोई मसला नहीं है। मैं उठने लगी तो भैया ने मेरा हाथ पकड़कर ट्रक पे रखा तो मैं लरस के रह गई। ना करो भैया, मैं ऐसा नहीं कर सकती, प्लीज़ समझो। मैंने हाथ को थोड़ा सा पीछे खींचा तो भैया ने मेरा हाथ मजबूती से पकड़े रखा और नीचे को दबा दिया। तो जिस चीज़ से मैं डर रही थी वो मेरे हाथ में आ गई थी और मेरी जान ही निकल गई। भैया बोले शोभा ज़रा पकड़ कर तो देखो, इसमें डरने वाली कौन सी बात है? मैंने डरते डरते उसे पकड़ लिया, लेकिन वो इतना मोटा था कि मेरी छोटी सी मुट्ठी में समा ना पाया। मैंने तब उसे गौर से देखा। हाय भगवान, खाला कैसे इस पे चढ़ गई थी? मैंने हैरत से मुंह फाड़ कर पूछा तो भैया मुस्कुराकर बोले कि हाँ देख लो,
وہ 4 سال سے جب بھی آتی ہے تو اس پہ لازمی چڑھتی ہے۔ کیا واقعی بھیا؟ میں نے اس کو مٹھی میں تھوڑا سا بھینج کر حیرت سے پوچھا تو بھیا نے کہا، ہاں گڑیا، میں سچ میں کہہ رہا ہوں۔ نیہا خالہ اس وقت تمہاری عمر کی نازک سی گڑیا تھی جب وہ پہلی بار اس پر سوار ہوئی تھی، اور آج دیکھو وہ کیسے اس پر بیٹھ کر کلانچے بھرتی ہے، قابو میں ہی نہیں آتی۔ میں نے کہا، بھیا بات تو آپ کی صحیح ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے آج دیکھ لیا ہے جیسے وہ دھکے مار رہی تھی تو یوں لگتا تھا جیسے اس کا کام ہی یہی ہو۔ بھیا نے میری کمر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا کہ گڑیا، یہی تو بات ہے، تم جس کام کی پریکٹس کرو گی نا وہ تمہارے لیے آسان ہو جائے گا۔ شروع میں ہر کام تکلیف دیتا ہے۔ میں اب بھیا کی باتوں میں اتنی مگن تھی کہ اسے ہاتھ میں لے کر باقاعدہ ہلانے لگی تھی۔ وہ جو خالہ کے جانے سے کچھ کمزور پڑ گیا تھا، دوبارہ اس شیر کی طرح تیار ہو گیا تھا جو اپنے شکار پہ چڑھنے کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہو۔ میں نے کہا، بھیا جو بھی ہے یہ بات سچ ہے کہ میری عمر کے حساب سے یہ پہاڑ مجھ سے سر نہیں ہوگا۔ بھیا نے پیار سے میرے گال پہ بوسہ لے کر کہا کہ تمہاری سوچ ہے شوبھا، بس 1 آدھ گھنٹے میں اسے تمہاری گلی میں ڈال سکتا ہوں۔ میں ڈر کر تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئی اور کہا، نانا بھیا مجھے تو معافی رکھو، مجھے اپنی زندگی پیاری ہے۔ بھیا ہنس پڑے۔ اسی وقت دروازے پہ ہلکی سی دستک ہوئی تو بھیا نے کہا، شوبھا جلدی سے الماری کے پیچھے چلے جاؤ، نیہا خالہ آ گئی ہے اور اب دوسری باری مکمل کروا کے ہی جائے گی۔ میں دوبارہ سے دبے قدموں چلتی الماری کے پیچھے چلی گئی۔ بھیا نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو نیہا خالہ اندر آ گئی اور آتے ہی بھیا کے سامنے دے کر بولی، واؤ روہت یار، تمہارا ٹرک ابھی تک تیار کھڑا ہے، میں یقین نہیں کر سکتی۔ روہت بھیا نے کہا کہ اس میں یقین نہ کرنے والی کون سی بات ہے؟ خالہ بولی کہ میں تقریباً 15 منٹ آرام کر کے دوبارہ آئی ہوں تو ابھی تک یہ اسی حالت میں کھڑا ہے جس حالت میں چھوڑ کر گئی تھی۔ میرا تو خیال تھا کہ یہ بالکل گر چکا ہوگا اور مجھے اس پر نئے سرے سے محنت کرنی پڑے گی۔ بھیا نے کہا کہ یہ اس لیے تیار کھڑا ہے تاکہ بنا وقت ضائع کیے تمہاری کشتی پہ چڑھ جائے۔ یہ تو صرف میں ہی جانتی تھی یا بھیا جانتے تھے کہ نیہا خالہ کی غیر موجودگی میں اس ٹرک کو سٹارٹ میں رکھنے کا سارا کمال میرا تھا۔ میری مٹھی کی گرمی نے اسے گرنے نہیں دیا تھا۔ خالہ کے کپڑے تو پہلے ہی یہاں پڑے تھے، اس کے جسم پر ایسا کچھ نہیں تھا جو روہت بھیا کے لیے رکاوٹ بن تھا۔ بھیا نے کہا کہ اب تم کچھ نہیں کرو گی، میں خود گھوڑی پہ چڑھوں گا، تم بس یہاں پہ تھوڑی سی جھک جاؤ، اگلا کام میرا ہے۔ خالہ نے بھیا کی ہدایت پہ عمل کیا تو اس کے دونوں مقام پیچھے کی جانب ظاہر ہو گئے۔ بھیا نے پیچھے کھڑے ہو کر وادی میں چپو اتارا اور وار کرنا شروع کر دیے۔ ابھی تک جو چیز میں دیکھتی آئی تھی وہ یہ تھی کہ بھیا اور خالہ کام شروع کرنے میں بالکل بھی نہیں ہچکچاتے تھے۔ روہت بھیا فوراً سے ایسے اندر اتار دیتے جیسے ان کو دنیا میں صرف یہی ایک کام ہو۔ ان کی اس پوزیشن میں مجھے ہر چیز پیچھے سے صاف نظر آ رہی تھی۔ اصل نظارہ تو اب شروع ہوا تھا۔ بھیا وادی کے اندر وقفے وقفے سے دھماکے کر رہے تھے اور ان کی آواز سن کر مجھے بہت زیادہ مزہ آ رہا تھا۔ وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹتے اور پھر جما کے آگے کو دھکا مارتے تو خالہ کی کشتی سے آواز نکل آتی۔ اس بار کام پہلے سے زیادہ خطرناک ہو گیا تھا۔ مجھے معلوم نہ تھا کہ اس کام میں اتنی گرم جوشی بھی ہوتی ہے۔ جب پہلی باری چل رہی تھی تو خالہ اوپر تھی اور اپنی مرضی کی رفتار سے ٹرک چلا رہی تھی اور کبھی کبھی سپیڈ پکڑ لیتی تھی اور کبھی سست پڑ جاتی تھی۔ اگرچہ بھیا کا ٹرک دھکے مار رہا تھا لیکن ان کی شدت نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس بار تو اخیر ہو چکی تھی۔ جیسے جیسے دھکے زیادہ لگ رہے تھے خالہ کی آوازوں میں بھی شدت آتی جا رہی تھی۔ وہ ایسے گرا رہی تھی جیسے شیرنی دھاڑتی ہے، اور اس میں سارا کمال روہت بھیا کا تھا جو ٹرک کو اندر ڈال کر ایسے دھکے لگا رہے تھے جیسے ان کی ہائی وے اکھاڑ کے رکھ دیں گے۔ مجھے ان کا یہ والا طریقہ دیکھ کر ڈر لگنے لگا تھا۔ کمرہ سسکیوں اور دھکوں کی آواز سے گونج رہا تھا اور میں الماری کے پیچھے دپک کر کھڑی ہوئی ان کو دیکھ رہی تھی۔ میں حیران بھی تھی کہ جتنی رفتار سے بھیا دھکے مار رہے ہیں
کشتی ٹوٹ کیوں نہیں جاتی، لیکن یہ میری بھول تھی۔ مجھے معلوم نہ تھا کہ کشتی تو بنی ہی اس کام کے لیے ہوتی ہے، پھر چاہے دھکے تیز لگاؤ یا پھر آہستہ لگاؤ۔ اچانک بھیا کی رفتار کم ہونے لگی، میں سمجھی کہ ان کا کام ہو گیا ہے۔ اس ناول کا اگلا پارٹ سننے کے